नाज़रीन आदाब, 18 जनवरी 2024 मुताबिक 26 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश के जिला आगरा में वाक़ शाही जामा मस्जिद की सीढ़ियों में केशव देव मंदिर के श्री कृष्ण विग्रह दबे होने के मामले में बुध को मुस्लिम फरीक की जानिब से समाअत के दायरे इख्तियार के हवाले से दाखिल अर्जी को अदालत ने खारिज कर दिया। अब इस मामले में अगली समाअत 2 फरवरी को होगी। पाकिस्तान ने बलूचिस्तान वाक़े पर अपने सफीर को वापस बुला लिया है, जबकि ईरानी सफीर को भी पाकिस्तान वापस न आने की हिदायत कर दी गई है। वाज़ेह रहे कि ईरान ने दावा किया था कि उसने पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान की हुदूद में कल अदम जैशुल अदल के ठिकानों को निशाना बनाया है। इसके बारे में उसने दावा किया कि वो एक दहशतगर्द तंजीम है और इसीलिए उसके हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया गया है। इस्लामाबाद ने इसे ईरान के जरिए पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर हमला माना और इस कदम को बैनुल अक़वामी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के उसूलों की खिलाफ वर्जी करार दिया है। वहीं ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने दहशतगर्द गिरोह जैशुल अदल के खिलाफ ईरान के ऑपरेशन के बारे में कहा है कि ईरान के ड्रोन हमले में कोई पाकिस्तानी शहरी निशाना नहीं बना है। उन्होंने साफ और वाज़ेह लफ्जों में कहा कि इराक और पाकिस्तान की सरजमीन में मौजूद उन दहशतगर्दों के साथ कोई रू रियायत नहीं की जाएगी जो ईरान की सलामती को खतरे में डाल रहे हैं। वहीं हिंदुस्तान के आला इंटेलिजेंस जराए ने एक न्यूज चैनल को बताया है कि ईरान की तरफ से की गई ये कार्रवाई उसका अंदरूनी मामला है और हिंदुस्तान पूरी सूरत हाल पर गहरी नजर रखे हुए है। जराए का कहना है कि ईरान के इस हमले से साबित होता है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है। वज़ीर आज़म मोदी ने बुध को मरकज की तरफ से केरला के लिए 4000 करोड़ के मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया है। मंसूबों का इफ्तिताह ऐसे वक्त में किया गया है जब केरला के पिनराई विजयन हुकूमत मरकज पर रियासत के तय मुतअस्सिबाना रवैया इख्तियार करने का इल्जाम आयद कर रही है। गुज़िश्ता रोजी लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट के कन्वीनर ईपी जयराजन ने इतला दी थी कि विजयन अपनी वजारती कौंसिल और इत्तेहाद के अरकान असेंबली के साथ दिल्ली के जंतर मंतर पर 8 फरवरी को मरकजी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करेंगे। उन्होंने कहा कि मरकज हर महाज पर केरला हुकूमत के साथ नामुनासिब रवैया इख्तियार कर रहा है, जिसके खिलाफ एहतजाज किया जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जिस वक्त केरला के लिए मंसूबों का इब्तिदा कर रहे थे उस वक्त स्टेज पर खुद वज़ीर आला विजयन भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म मोदी ने इस मौके पर कहा कि उन नए प्रोजेक्टों से रोजगार के बेशुमार मौक़े पैदा होंगे। उत्तर प्रदेश के जिला अयोध्या से कोलकाता के दरमियान एयर इंडिया की उड़ान का आगाज वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुध को हरी झंडी दिखाकर किया। लखनऊ में अपने सरकारी रिहाइशगाह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए योगी ने अयोध्या कोलकाता के दरमियान हवाई सर्विस का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि अयोध्या आने वाले वक्त में मुल्क और दुनिया में सियाहत के लिए सबसे अहम शहर बनने जा रहा है। गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो शेयर मार्केट में खुशियां छाई हुई थी आज गम में तब्दील हो गई। दरअसल हिंदुस्तानी शेयर मार्केट में बुध के रोज जबरदस्त गिरावट दर्ज की गई। हफ्ते के तीसरे कारोबारी दिन खासतौर से बेंचमार्क इंडेक्स सेंसेक्स और निफ्टी 2% से ज्यादा फिसल गए हैं। इस दौरान बाजार में बैंकिंग और मेटल सेक्टर के शेयर्स में जबरदस्त बिकवाली देखने को मिली। हिंदुस्तानी शेयर मार्केट में गिरावट की एक बड़ी वजह डॉलर का मजबूत होना भी है। जब डॉलर इंडेक्स बढ़ता है तो खाम तेल और दीगर अशिया ज्यादा महंगी हो जाती है। इससे हमारे दरामद की लागत बढ़ती है और हमारे करंट अकाउंट का खसारा भी बढ़ जाता है। शिवसेना अरकान असेंबली की नाअहलियत मामले पर महाराष्ट्र असेंबली स्पीकर के फैसले ने उद्धव और शिंदे दोनों ग्रुपों को नाराज कर दिया है। उद्धव ठाकरे ग्रुप ने तो स्पीकर के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है और खबरें सामने आ रही हैं कि उस अर्जी पर समाअत उसी दिन होगी जिस दिन अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा तकरीब होनी है। दरअसल उद्धव ग्रुप की अर्जी पर समाअत 19 जनवरी को होनी थी, लेकिन अब इसकी समाअत के लिए नई तारीख 22 जनवरी मुकर्रर की गई है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ डीएवी डिग्री कॉलेज में गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के प्रकाश उत्सव के मौके पर मुनक़िदा एक प्रोग्राम में इजहार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज पूरा मुल्क गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के प्रकाश उत्सव से जुड़कर और उनकी अलामतों को याद करते हुए नई तवानाई हासिल कर रहा है। गुरु गोविंद सिंह जी एक अजीम इंसान थे। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज एक शहीद बाप के बेटे और शहीद बेटों के बाप थे। उन्होंने मजहब, सच्चाई और इंसाफ के क़याम के लिए शहादत पेश की। जिस रवायत को पेश किया था उसे आगे बढ़ाते हुए गुरु तेग बहादुर सिंह जी महाराज ने अपने आप को वक्फ कर दिया। इस मौके पर वज़ीर आला ने नेशनल गेम्स में मेडल जीतने वाले खालिसा इंटर कॉलेज के 6 तलबा, उनके स्पोर्ट्स टीचर और प्रिंसिपल को एजाज से नवाजा। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने बुध को पीडीए यात्रा के पहले मरहले को झंडी दिखाकर रवाना किया। यात्रा का पहला मरहला 1 फरवरी तक जारी रहेगा। इस मौके पर एसपी सदर अखिलेश यादव ने मीडिया से खिताब करते हुए कहा कि साल 2024 यकीनन एक नया साल है, लेकिन ये मरकज में इक़्तिदार में तब्दीली का भी साल है।
آج لوک سبھا کے ممبران پارلیمنٹ کو سوال پوچھنے پر معطل کر دیا جاتا ہے۔ ایسے میں عوام کو حکومت سے کیا امید رکھنی چاہیے؟ اکھلیش یادو نے کہا کہ 2024 میں صرف پی ڈی اے اتحاد ہی این ڈی اے کو شکست دے سکے گا۔ ریاست کی یوگی حکومت کو نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے سرمایہ کاری کے دعووں پر بھی کئی سوال اٹھائے۔ لکھنؤ یونیورسٹی کے شعبہ فارسی کی ہونہار طالبہ ریسرچ اسکالر عرشی بانو کو پی ایچ ڈی کی ڈگری تفویض کی گئی۔ عرشی بانو کے تحقیقی مقالے کا عنوان انیس الاحبہ تنقیدی متن میں حواشی و تعلیقات تھا۔ انہوں نے اپنا مقالہ شعبہ فارسی کے استاد ڈاکٹر ارشد القادری کی نگرانی میں مکمل کیا۔ اس تحقیقی مقالے کے ممتحن علی گڑھ یونیورسٹی شعبہ فارسی کے پروفیسر سید محمد اصغر تھے۔ اس اوپن وائوا میں عرشی بانو نے ممتحن کے تمام سوالات کے تسلی بخش جواب دیے، جس پر اساتذہ کے علاوہ وائوا میں شریک رہے لوگوں نے مبارکباد پیش کرتے ہوئے ریسرچ کام کی خوب تعریف کی۔ پرنٹ میڈیا ورکنگ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی قومی اور علاقائی ٹیم نے صحافیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ سے ملاقات کی اور صحافیوں کے مسائل کو لے کر انہیں ایک میمورنڈم بھی پیش کیا۔ قومی صدر عزیز صدیقی نے یہ بھی کہا کہ بغیر تنخواہ یا انتہائی کم تنخواہ کے اسکیل پر صحافت کر کے سردیوں، گرمیوں اور بارشوں کے موسموں میں عوام اور حکومتی انتظامیہ کو خبروں سے آگاہ کرتے ہیں اور عوام کو ان کی کامیابیوں سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ ایسے میں صحافیوں کے لیے سرکاری سطح پر اعزازیہ مقرر کیا جانا چاہیے، اور جن صحافیوں کے پاس اپنے گھر نہیں ہیں، حکومت ان صحافیوں کو وزیر اعظم اسکیم کے تحت بنائے گئے گھروں میں سے مفت گھر بھی فراہم کرے۔ مدرسہ امداد العلوم معظم نگر سعادت گنج میں ایک جلسہ تکمیل حفظ قرآن منعقد ہوا، جس کی صدارت مولانا سید جعفر مسعود حسنی ندوی نے کی۔ مولانا دلاور حسین ندوی کی قیادت، سید شاہ فیصل کی نظامت اور سید جمیل احمد کی سرپرستی میں ہوئے پروگرام کا آغاز امجد حسین رحمانی کی تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ فیصل رشیدی اور قاری مجیب فتح پوری نے حمد و نعت کا نذرانہ پیش کیا۔ قاری ریاض احمد مظاہری نے اپنے خطاب میں کہا کہ میری کئی بار یہاں حاضری ہوئی ہے۔ اس مدرسے میں جب آیا، میں نے اس مدرسے کے بچوں میں تعلیمی سرگرمی اور تہذیب و تربیت میں نکھار دیکھا ہے، اور دن بدن بچوں کے حافظ بننے کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو نے کہا ہے کہ غزہ کی پٹی میں حماس کے خلاف جنگ 2025 تک بھی جاری رہ سکتی ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق بنیامین نتنیاہو نے یہ بات جنگی کابینہ کے اراکین کے ساتھ مقامی کونسلوں کے سربراہوں کے ساتھ میٹنگ کے دوران کہی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے غزہ کے قریب کمیونٹیز کے مقامی کونسل کے سربراہوں کو بتایا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ حماس کے خلاف جنگ 2025 تک جاری رہے گی۔ غزہ کی پٹی میں حماس کے سرنگ نیٹ ورک کو دیکھ کر اسرائیلی فوج بھی حیران و پریشان ہے۔ ایک اسرائیلی فوجی اہلکار نے تسلیم کیا کہ سرنگوں کو تباہ کرنا آسان کام نہیں ہے۔ ان سرنگوں کا درست نقشہ کھینچنا چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ ان کے اندر کوئی اسرائیلی قیدی موجود تو نہیں ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے کہا ہے کہ اسرائیل کے لیے واشنگٹن کی مکمل حمایت خطے میں انتشار کی بنیاد ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ کو اپنے مستقبل کو اسرائیلی وزیر اعظم کے مستقبل سے نہیں جوڑنا چاہیے۔ عبداللہیان نے کہا کہ یمنی قوم اور خطے کے دیگر ممالک فلسطینی عوام کا دفاع کرتے ہیں، وہ اپنے تجربے اور اپنے مفادات کے مطابق کام کرتے ہیں، انہیں ہماری طرف سے کوئی حکم یا ہدایات نہیں ملتی۔ ہمارے ملک کے ارد گرد بدامنی ہمارے مفاد میں نہیں ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ عام انتخابات کے حوالے سے ہمارا پلان سی بھی تیار ہے۔ اڈیالہ جیل میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ لندن پلان کے تحت جمہوریت کو روندا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ عام انتخابات میں ہمارا پلان سی بھی تیار ہے اور 8 فروری کو انہیں جھٹکا لگے گا۔ دوران گفتگو عمران خان کا کہنا تھا کہ حکومت گرائے جانے کے بعد جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ اچھے غلاموں کی طرح سائفر کی بات نہ کرو ورنہ مقدمات کی بارش ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ کیا حکومت گرانے کی سازش کو بے نقاب کرنا غداری ہے؟ گزشتہ روز ایرانی فوجیں نے بلوچستان کی جانب سے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلوچستان میں میزائل اور ڈرون حملے کیے تھے۔ ایرانی سرکاری خبر میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ایرانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے پاکستان کے صوبے بلوچستان میں جیش العدل نامی تنظیم کے 2 ٹھکانوں پر میزائل اور ڈرون حملے کیے گئے۔ پاکستان نے ایرانی حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اسے پاکستانی فضائی حدود کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا ہے اور تہران کو خبردار بھی کیا ہے کہ اس طرح کی خلاف ورزی مکمل طور پر ناقابل قبول ہے اور اس کے سنگین نتائج بھی نکل سکتے ہیں۔ اس معاملے پر چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں ایران اور پاکستان سے تحمل سے کام لینے کی اپیل کی گئی ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتریس اور سلامتی کونسل کے چیئرمین کے نام
اپنے پیغام میں کہا ہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران دہشت گردی کی بھیڑ چڑھا ہے، اس لیے اس نے اقوام متحدہ اور بین الاقوامی قوانین کی بنیاد پر اپنے دفاع کے حق کا استعمال کرتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف کارروائی کی ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مندوب نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف ایران کی کارروائی کرمان میں حالیہ دہشت گردانہ حملوں کے رد عمل میں انجام پائی ہے، جس میں خواتین اور بچوں سمیت 100 سے زیادہ بے گناہ شہری شہید اور متعدد افراد زخمی ہوئے تھے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔